اسہ چھ یم ہمیشہ ظلم کرن سانس مال پاڑس اتھ بہ کرو تھی کام وچ بھائی مے برابر گئی اس ترے چم نہ وچ اگر بہ یہ چائے چم کس مے پڑھا رہا تو تا چم نہ کی ووٹ چھ یوان ویلکم اصلی تھومس سر تھی تھی مہنو گھر زیٹ پہ ماجہ بین تھوان تک پگہ ووٹ تھا یہ کر مے مے پی تن جلال صبح وات سون ولہ وات سون بہت کرنا جی بہت ہے ولہ وات سون بائک پہ جلدی آج مہرا صاحب چیف منسٹرس بس یہ سا بس جی فون سہ محلس پائپ لاجو آب پائپ نئے آب سڑک ترنوی یہ بروٹ اگر نا میگنم پیو اگر یہ روپن تمت گھن سڑک یپ اپوز ونان کہ پوز دہنی گرن مے تھومت ہاتھ کے اگر ژے کہیم گھر تر پہ یہ نا ات کن جائے وچھ سا تہ کیا ونکس اگر باغس مز گھو ٹوٹ پیٹ مانگنی ونکس مہ بن باغ ونکس ہوں تھی اپ گریڈ کر تک تہ لگان دہ پندہ وز یہ واتن مے ہور تر پہ ان لکھت پہ واتن یور پکن پہ کر مخالفت ایک لیڈر پہ مے تمہ سی لڑن سا وا دلیل کیا پہ بہ لڑھ مکل ریت لگے ڈاے ہتھ تھی دزو مے آز کیا گو ڈیٹ پندہ نئے رت پندہ تین کورمت فروری پندہ کنفرم کنفرم وچھ سا کیاز لیٹر لکھتا تھی دی مے لیٹر ویٹر باقی کر وچھ سا بہ ہا ونی کر واپس آج میں حاجن وارڈ نمبر اکھ وارڈ ایک میں آ گیا ان کو بڑی پرابلم ہے بجلی سڑک اور پانی کی حاجن کی ڈیولپمنٹ کو لے کر ہمیشہ میں بات کرتا رہتا ہوں لیکن آج میں نے خود حاجن کا دورہ کیا اور آئندہ وقت میں ہر ایک وارڈ میں جاؤں گا ہر ایک فرد سے ملوں گا اور جتنا مجھ سے ہو سکتا میں ایک برج کا کام کروں گا حاجن اور ایڈمنسٹریشن کے بیچ میں ان کے ڈیولپمنٹس کو لے کر مگر بڑ افسوس گو میں یہ کہ یہ تھی میں بے تتھے کن سپتج ایک پہ تتھے کن پرابلم سڑکہ نہ کہین روڈ نہ کہین اندر بت صاف مگر باقی اندر کن خراب اندر کن خستہ حال یتھ وچ مے پرابلم یتھ نفر ام بچار گئی مجبور ونکس مے یور ان خاطر کیاز یل ان سختی آئے اہن سختی انشاء اللہ رحمان یوتا مے چل تیوتا کر بہ اہد خاطر تلس کیا دلیل چھو تہ پریشانی سڑک چھنا کہین مے وچ پان رو یہ آب بجلی پاور نہ کہین کہین کا قصہ یہ لائن یم دز یم جو حاجن وارڈ ایک وارڈ وارڈ اے تھی وچھو پان تہ لکن ہز پریشانی بچار